बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, रियासत ने बंदूक के जवाब में बंदूक उठाने का फ़ैसला कर लिया है और करना भी चाहिए, ये होना भी चाहिए। ये पाकिस्तान के मुफाद के लिए, ये रियासत पाकिस्तान के मुफाद के लिए बेहतरीन काम है कि जो भी दहशतगर्द सर उठाए उसके सर को कुचल देना चाहिए। जो लोग तो ये समझ रहे हैं ना कि बलूचिस्तान का एक इंसिडेंट था और वो ऑपरेशन हुआ, कामयाबी से मुकम्मल हो गया, वो समझते हैं अगर कि बलूचिस्तान का मामला अब ख़त्म हो गया, तो ऐसा नहीं है। ये मामला अब उठ चुका हुआ है और तारीख़ में बहुत सारे वाक़यात आपको बलूचिस्तान के हवाले से मिलते हैं, लेकिन जो इस किस्म का अंदोनाक वाक़या है ये पहली मरतबा अपनी तारीख़ में हुआ है पाकिस्तान की। तो बलूचिस्तान का मामला जो है ये अब रुकने वाला नहीं है, क्योंकि दहशतगर्द जब अपना मुकम्मल होमवर्क करके निकलता है तो उसका भी यही हाल होता है कि उसके टारगेट्स तय होते हैं। ये तो अभी एक टारगेट उन्होंने अचीव करने की कोशिश की जिसे नाकाम बना दिया गया, लेकिन इसके साथ जुड़े कई और टारगेट्स भी होंगे जिसको बलूचिस्तान के अंदर मौजूद दहशतगर्द और उनके जो सहूलतकार हैं वो अचीव करने की कोशिश करेंगे। सरफराज बुगटी ने जो असेंबली के फ्लोर पे स्पीच की, बड़ी ही ज़बरदस्त थी, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसको हर पैराए में देखने की ज़रूरत है। ये दर्द सिर्फ बलूचिस्तान का नहीं था, ये दर्द हर उस पाकिस्तानी का था जिसका पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से ताल्लुक़ है, और ये हर दर्द उस शख्स ने महसूस किया जिसका ताल्लुक़ किसी भी सियासी जमात से था, बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। अब कहा गया जी कि आज वज़ीर आज़म साहब ने और गालिबन आर्मी चीफ़ ने भी बलूचिस्तान जाना है और उनका एक रोज़ा दौरा है, मुख्तलिफ़ चीज़ों के ऊपर गौर गौज़ किया जाएगा, कुछ स्ट्रैटेजीज़ बनाई जाएंगी। लेकिन सवाल ये है कि जो बातें की गई, अब ये कहा गया कि जी छुट्टी पे जाने वाला जो फ़ौजी है वो तो निहत्ता होता है, वो तो फ़ौजी कहलाता ही नहीं है, तो ये शर्मनाक काम है। तो मेरे अचानक से जहन में कई ऐसे सवालात थे जो एक साथ उमड़ आए कि वो सियासी लोग या वो सियासी वर्कर जो निहत्ते होते हैं और अपने घरों के अंदर मौजूद हैं, कोई अपनी अहलिया के साथ अपने बेडरूम में सो रहा है, कोई अपने बच्चों के साथ खातून अपने बेडरूम में सो रही है, किसी जगह पर सियासी वर्कर अपने माँ बहन भाइयों के साथ बैठे हुए हैं, किसी जगह पर उनको आप घर छोड़ने पर मजबूर कर देते हैं, तो तब ये आवाज़ें हर जगह से क्यों नहीं उठती? क्या इन लोगों के हवाले से रियासत का बयानिया या रियासत का जो रवैया है वो मुख्तलिफ है? हमें ये सोचने की बड़ी ज़रूरत है। और दहशतगर्द सिर्फ इन्हीं चीज़ों का फ़ायदा उठा रहा है। जो कुछ बलूचिस्तान के अंदर हुआ, दहशतगर्द ने उस सूरत हाल का फ़ायदा उठाया जो सिर्फ बलूचिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है, पूरे पाकिस्तान के अंदर वो लहर हमें नज़र आती है। और ख़ास तौर पर बड़ी ही शर्मिंदगी की बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को चुन चुन के जोड़ा गया, उन तमाम लोगों से जिनको हम अपना दुश्मन समझते हैं, उन तमाम लोगों से जिनका काम ही पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी को फ़रोग़ देना है, और पीटीआई का नाम ले लेके उनके ऊपर जो है वो तनकीद की जाती रही। क्या ये आपको सूट करता है? एक तरफ आप कौमी यकजहती की बात करते हैं और दूसरी तरफ आप एक ऐसी सियासी जमात के ऊपर इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं। ठीक है, बहुत सारे ऐसे अकाउंट्स हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक होंगे, और ऑफिशियली नहीं, मैं अनऑफिशियली आप लोगों से बात कर रही हूँ कि अनऑफिशियली बहुत सारे लोग हैं जो पीटीआई के लिए एक नरम गोशा रखते हैं। मुमकिन तौर पे ऐसा भी हो सकता है कुछ फेक वीडियोस हों जो सर्कुलेट होती रही हों, लेकिन जब आप काउंटर करने के लिए किसी को बयानिया ही नहीं देते तो ऐसी सूरत में कोई भी आपके साथ किस तरह से खड़ा होगा? हुकूमत ने इस चीज़ के ऊपर शिकवा किया कि सोशल मीडिया पे जो लोग हैं वो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ या हमारे साथ इस मामले में या इस लम्हे में उस तरह से नहीं खड़े हुए जिस तरह से कौम को खड़ा होना चाहिए। कौम को ये भी तो सोचे ना कि खड़ा होने के काबिल छोड़ा है कि नहीं छोड़ा। हाथ उनके काट दिए, आंखें उनकी निकाल दी, ज़ुबानें उनकी काट दी, बात करने के काबिल वो रहे नहीं, तो वो डिफेंस कहाँ से करें किसी भी चीज़ का? अब जैसे भारतीय मीडिया चीख चीख के बहुत सारी फेक चीज़ें चलाता रहा, लेकिन हमारे मीडिया के पास काउंटर करने के लिए कुछ भी नहीं था। फिर ये कहा गया कि जी ये सोचा जाएगा कि हमने किस किस तरह से कैसे कैसे इन लोगों का कला कमा करना है। इस कले कमे के अंदर इन दहशतगर्दों की फहरिस्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी शामिल कर लिया गया, जो सरासर नाइंसाफ़ी है। ये नाइंसाफ़ी है कि एक सियासी जमात अगर सवाल उठा रही है और उससे जुड़े हुए लोग अगर सवाल उठा रहे हैं तो उन तमाम लोगों को जो है वो दहशतगर्दी के ज़ुमरे में डाल दिया गया। अब पीटीआई को जो दहशतगर्द जमात कहा जाता है या पीटीआई को कहा जाता है कि जी ये डिजिटल दहशतगर्द हैं, इनको दहशतगर्दी से जोड़ने के मकासद क्या हैं? बलूचिस्तान का असल मसला क्या? अगर आप बलूचिस्तान के मसले को आप समझ लेंगे तो बहुत सारी ऐसी कड़ियाँ हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर जो आपको ऑटोमेटिकली समझ आना शुरू हो जाएंगी। पहली बात तो ये है कि आप सियासी लोगों को आगे नहीं आने देते, और ख़ास तौर पे वो सियासी लोग जो बात बिल्कुल आपके जो सोच है उससे मुख्तलिफ करते हैं। बलूचिस्तान के अंदर जो सियासी लोग हैं उनके साथ भी तो यही इख्तलाफ है। डॉक्टर मोहम्मद मालिक साहब को आप सुन लें और अख्तर मेंगल साहब को आप सुन लें, उन दोनों का एतराज़ क्या है? ये सियासी लोग थे ना, अगर सियासत के ज़रिए चाहते तो बलूचिस्तान का हल तलाश किया जा सकता था।
بلوچستان کے جو مسائل ہیں بیسکلی وہ JUIF مکمل بیان کرتی ہے، وہ اختر مینگل بیان کرتے ہیں، وہ ارچک زئی بیان کرتے ہیں، وہ ڈاکٹر محمد مالک بیان کرتے ہیں، لیکن ان تمام لوگوں کا ایک شکوہ ہے، حکومت کہتی کچھ ہے کرتی کچھ ہے، اور جب اسمبلی کے دوران جو بلز کی بھرمار ہوتی ہے، درجنوں بل لائے جاتے ہیں، اگر ان درجنوں بلوں کے اندر ایک بلوچستان کا بل بھی شامل ہو جاتا ہے تو اس کو اگنور کر دیا جاتا ہے، اس کے اوپر توجہ نہیں دی جاتی۔ ایسا کیوں کیا جاتا ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں کہ جب اٹھتے ہیں تو لوگوں کو غدار وطن کے سرٹیفکیٹ بانٹے جاتے ہیں، لوگوں کو بھارتی ایجنٹ کے سرٹیفکیٹ بانٹے جاتے ہیں۔ سوال اٹھانے کے اوپر آپ جو ہے، اگر آپ محب وطن ہیں، آپ کی نسلیں یہاں پر کھڑی ہیں، آپ کے آباء و اجداد نے زندگیاں یہاں پر اپنی گزار دیں، تو بھی آپ غدار کہلائیں گے کیونکہ آپ نے بلوچستان کے اوپر سوال کر لیا ہے۔ جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے، ہر سیاسی شخص جس کا تعلق بلوچستان سے ہے وہ یہی شکوہ کرتا ہے کہ بلوچستان کو جب تک آپ لوگوں نے اس کے مسائل کو حل نہ کیا تب تک یہ معاملات بڑھتے رہیں گے۔ اب مجید بریگیڈ ہے، وہ ایک کل عدم جماعت کے طور پہ اس کو گردانا جاتا ہے، لیکن کامران مرتضیٰ کو اگر آپ سنیں تو وہ بھی یہ آپ کو تصدیق کریں گے کہ مجید بریگیڈ کا جو ایک بنانے والا ہے یہ خود ایک پولیٹیکل ورکر تھا جو محرومیوں کی وجہ سے اس طرف چلا گیا۔ حالانکہ یہ پولیٹیکل ورکر تھا، سیاسی دھارے کے اندر شامل تھا، لیکن محرومیاں اتنی زیادہ کر دی گئیں اور اتنی زیادہ ان لوگوں کے ساتھ عدم مساوات کی گئی کہ یہ لوگ جو ہیں اب اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو ان لوگوں کو غدار وطن کہا جاتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو آپ کے سامنے کچھ چیزیں آئیں گی اس کے اندر جو مسائل ہیں بلوچستان کے، جن کو حل اگر کر لیا جائے تو بلوچستان پاکستان کے دیگر حصوں کی طرح ویسے ہی کھڑا ہوگا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان سب سے زیادہ متاثر ہیں دہشت گردی سے، اور KPK کے اندر تو ایک سیاسی منافرت کا معاملہ آپ کو نظر آتا ہے نا کہ وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، بلوچستان کے اندر جب بلوچ کھڑے ہوتے ہیں تو وہ ایک الگ معاملہ شروع ہو جاتا ہے۔ اب وہاں پر سیاسی عوامل یہ ہیں کہ جو سیاست کے لوگ ہیں وہ ہرا دیے جاتے ہیں۔ اختر مینگل یہ چوک چوراہے پر کھڑے ہو کر بھی اعلان کرتے ہیں کہ جی ہمیں تو ہرا دیا جاتا ہے، ہمیں ہرا دیا جاتا ہے، پولیٹیکل دھارے میں ہمیں تو شامل ہی نہیں کیا جاتا، ہمیں کہہ کے اسمبلیوں میں لیا جاتا ہے، مگر وہاں پر نہ ہمیں اختیارات دیے جاتے ہیں اور نہ ہی ہماری بات کو سنا جاتا ہے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک طریقے سے ربڑ سٹیمپ طریقے سے آگے لانے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن قومی دھارے کے اندر جو شمولیت ہوتی ہے، جو اکثر فیصلے مقصود ہوتے ہیں، ان فیصلوں کے اندر جو بلوچستان ہے اس کو جو ہے وہ اگنور کیا جاتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ غربت ہے، حالانکہ اگر آپ بلوچستان دیکھیں تو معدنی وسائل سے وہ مالا مال ہے، وہاں پر زندگی بہترین ہونی چاہیے، لیکن وہاں پر غربت بہت زیادہ ہے۔ تعلیم وہاں پر انتہائی پسماندہ صورتحال آپ کو نظر آتی ہے، لوگوں کی جو معاشی صورتحال ہے وہ آپ کو انتہائی نازک نظر آتی ہے، اور وہاں پر جو سب سے بڑا ایک اختلاف ہے، پچھلے دنوں آپ کو گوادر کے اوپر مچھیروں کا بھی بہت بڑا احتجاج دیکھنے میں آیا ہوگا، جہاں پر یہی سوال تھا کہ پہلا حق ہمارا ہے، ان مچھیروں کا ہے جنہوں نے پانی سے مچھلی پکڑنی ہے، مگر وہاں پر بڑی بڑی سی مشینیں لگا کے ایک ساتھ کانٹریکٹ دے کے وہاں سے مچھلیاں نکال لی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے وہاں کا جو مچھیرا ہے وہ بھوکا بھی مرتا ہے، وہ غربت میں بھی مرتا ہے۔ اور وہاں پر یہ ہے کہ اگر وہاں سے آپ نے منصوبے شروع کرنے ہیں اور ہونے چاہیے، پاکستان کو ترقی دینی ہے تو منصوبے ہونے چاہیے، لیکن کیا وجہ ہے کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ ان کا یہ خیال ہے کہ ہمیں اس ترقی کے مرحلے میں شامل نہیں کیا جاتا، ہمیں سیاست میں ربڑ سٹیمپ کے طور پہ لایا جاتا ہے، مگر ہماری ترجیحات نہیں دیکھی جاتی، ہمیں اختیارات نہیں دیا جاتے، ہمیں با اختیار نہیں کیے جاتے۔ اب جیسے ڈاکٹر محمد مالک ہیں، ان کی میں نے باتیں سنی، اور اختر مینگل صاحب نے تو اتنی سخت بات کی، انہوں نے کہا کہ جب شہباز شریف صاحب سے ہم نے یہ بات کی، اور آپ کو یاد ہے کہ کچھ عرصہ پہلے اختر مینگل صاحب نے اسمبلی سے ریزائن کر دیا، وہ چلے گئے اسمبلی سے، کیونکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ اس اسمبلی کے اندر نہ تو ہمیں سنا جاتا ہے، نہ ہمیں موقع دیا جاتا ہے، اور نہ ہی ہماری چیزوں کے اوپر توجہ دی جاتی ہے۔ اختر مینگل صاحب نے کہا کہ جی بلوچستان کے معاملے پہ شہباز شریف صاحب سے میں نے کہا تھا کہ شہباز شریف صاحب ہم آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں، ہم سیاسی لحاظ سے آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے لیے ہماری ایک شرط ہے کہ خدا کا واسطہ ہے ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے رحم و کرم پر مت چھوڑیے گا۔ لیکن اس کے بعد شہباز شریف نے کیا کیا؟ اختر مینگل کہتے ہیں اس کے بعد شہباز شریف صاحب نے ہمیں ریپ اپ کیا، ہمیں ایک پیکٹ بنا دیا، اور پیکٹ بنا کے اسٹیبلشمنٹ کی جیب میں ہمیں ڈال دیا۔ یہ کچھ کیا جاتا ہے بلوچستان کے لوگوں سے۔ اگر تو وہاں کے زخموں کو مندمل کرنا ہے تو وہاں کے لوگوں کے جو حقوق ہیں ان کو ملنے چاہیے، وہاں پر جو عدم مساوات ہے اس کا وہاں پر متناسب ایک ہمیں نظر آنا چاہیے کہ وہاں پر برابری ہے، وہاں پر تقسیم کا عمل جو ہے وہ مساوات کے ساتھ ہونا چاہیے، متناسب ہونا چاہیے، ان کو قومی دھارے میں شامل کرنا چاہیے، اور جو ان کے احساس محرومی ہے ان کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اس سے پہلے یہ زیادہ ضروری ہے
کہ توجہ دی جائے ان غلطیوں کے اوپر جس کی وجہ سے پاکستان آج اس دوراہے پر آ کر کھڑا ہو گیا. پاکستان کے اندر جا بجا پے در پے آپ لوگوں کو دہشت گردی کے انسیڈنٹس نظر آتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ دہشت گرد دوبارہ سے سر اٹھا کر کھڑے ہو گئے, دہشت گردی اپنا پھن پھیلا کر وہاں پر کھڑی ہو گئی ہے. سب سے پہلے تو کاؤنٹر کریں ان چیزوں کو جہاں سے یہ سب کچھ پھیل رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کو ساتھ بٹھائیے, عمران خان صاحب کو ساتھ بٹھائیے, عوام کے مینڈیٹ کا احترام کیجیے. اور یہ جو شکوہ ہے کہ جی عوام نے سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح سے ہمیں نہیں ہمارا ڈیفنس کیا یا ہمارے بیانیے کو لے کر نہیں چلے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے آپ عوام کا احترام کریں, عوام کا احترام کریں, عوام کے ووٹ کا احترام کریں. اس کے بعد آپ کچھ توقع لگا سکتے ہیں کہ عوام آپ کے لیے کیسے اور کتنا کھڑا ہو سکتی ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.